Hello, welcome to our YouTube channel Learn with Azad. Dream big and believe in yourself. आज के इस वीडियो में हम AP टेट 2024 पेपर 1A चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी उर्दू मीडियम से मुतालिक सवालात डिस्कस करेंगे। ये पहला सवाल, ये मरहला इंकशाफी मरहला कहलाता है, यानी एक्सप्लोरेटरी एज। इंकशाफी मरहला ऑप्शन है इब्तदाई बचपन, माबाद बचपन, शीर खारगी और उन्फान शबाब। सही जवाब है इब्तदाई बचपन। नेक्स्ट दूसरा सवाल, दर्ज झैल में दाखिली मुहर्रिका ये है। फर्स्ट ऑप्शन है सताइश, दूसरा खुद तशफ़ी, तीसरा सज़ा, चौथा तोहफा। इनमें से सही जवाब है दूसरा ऑप्शन खुद तशफ़ी यानी सेल्फ सेटिस्फैक्शन। सताइश, सज़ा और तोहफा ये तीनों जो है खारिजी मुहर्रिकात कहलाते हैं। ये रहा तीसरा सवाल, बाहमी अमल के मरहले में वाक़या होने वाला अमल, यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में फेसेस से मुतालिक ये सवाल है। पहला ऑप्शन है TLM की तैयारी, दूसरा मकासिद का तयन, तीसरा जांच, चौथा मजमून की वजाहत। बाहमी अमल यानी इंटरैक्टिव फेस, यानी टीचर बच्चों से इंटरैक्ट होना। तो इस मरहले में मजमून की वजाहत की जाती है, इसलिए सही जवाब है मजमून की वजाहत। TLM की तैयारी और मकासिद का तयन पहला और दूसरा ऑप्शन जो है प्री एक्टिव फेस में होगा और जांच जो है पोस्ट एक्टिव फेस में होगी। नेक्स्ट चौथा सवाल, तवील जवाबी सवालात के जरिए इस सलाहियत की जांच की जाती है। पहला ऑप्शन है बाज़ इक्तिसाब, दूसरा बाज़ाफरीनी, तीसरा शनाख्त, चौथा इयादा। तवील जवाबी सवालात चूंकि रिकॉल हाफिजे पर डिपेंड होता है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन 2 बाज़ाफरीनी। नेक्स्ट सवाल, पांचवा सवाल, लिसानी नशोनुमा पहले गूंगू, बेरब्त और मुहम्मल आवाज़ों यानी बेमानी आवाज़ों से शुरू होकर बतदरीज गुफ्तगू की जानिब रवां होने को जाहिर करने वाला नशोनुमा का उसूल। ऑप्शन ए इनफरादी तफावत का उसूल, ऑप्शन नंबर 2 बालिदगी के तसलसल का उसूल, ऑप्शन नंबर 3 तर्ज बालिदगी में एकसानियत का उसूल, ऑप्शन नंबर 4 उसूल इंज़िमाम। इसका सही जवाब है तीसरा ऑप्शन, यानी तर्ज बालिदगी में एकसानियत का उसूल। चूँकि लिसानी नशोनुमा में हर इंसानी बच्चों के अंदर यही तरतीब पाई जाती है, इसलिए इसे यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न्स का उसूल कहते हैं। नेक्स्ट, वकूफ़ी इलाके में आला सतह का मकसद ये है। फर्स्ट ऑप्शन मालूमात, सेकंड ऑप्शन इत्तलाफ, थर्ड तज्जिया, फोर्थ जांच। यानी ब्लूम्स टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स के अंदर कॉग्निटिव डोमेन से मुतालिक ये सवाल है कि उसका आला सतह का मकसद क्या है। तो वो रहा चौथा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 4 जांच। इसमें मुअल्लिम एक सहूलतकार होता है, यानी फैसिलिटेटर। ऑप्शन 1 मुतअल्लिम मरकूज नमूना, ऑप्शन 2 मुअल्लिम मरकूज नमूना, ऑप्शन 3 मजमून मरकूज नमूना, ऑप्शन 4 कमरे जमात मरकूज नमूना। इसका सही जवाब है मुतअल्लिम मरकूज नमूना, ऑप्शन 1। यानी यहाँ पर यानी चाइल्ड सेंटर पैराडिम में मुअल्लिम सिर्फ एक सहूलतकार की तरह होता है। आठवां सवाल, इसके जरिए तसव्वुरात हासिल नहीं कर सकते, यानी कॉन्सेप्ट को जो है हासिल नहीं किया जा सकता। पहला ऑप्शन है हिफ्ज करना यानी मेमोराइजेशन यानी रटना,
दूसरा इख्तिरा इनोवेशन, थर्ड ऑप्शन मिसालें एग्जाम्पल्स, और फोर्थ ऑप्शन है मुशाबिहत और फ़र्क सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसेस। तो तसव्वुरात को समझने के लिए जो है मेमोराइजेशन की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि बाकी चीज़ों की ज़रूरत होती है। लिहाजा जवाब सही जवाब है हिफ्ज करना, मेमोराइजेशन। मुअल्लिम तरकारियों को बताते हुए उनकी वजाहत कर रहा है, यानी दिखाते हुए, शोइंग। इस मौके पर बच्चों की सोच व फिक्र होती है। ऑप्शन 1 तालीमी सोच व फिक्र, ऑप्शन 2 गैर मुजर्रद यानी ठोस सोच व फिक्र, ऑप्शन 3 मंतकी सोच व फिक्र, ऑप्शन 4 मुजर्रद सोच व फिक्र। क्योंकि चीज़ें यहाँ पर टीचर बच्चों को दिखा रहा है, इसलिए ये जो है ठोस फिक्र होगी, बच्चे देखकर जो है चीज़ों को सोच रहे हैं, लिहाजा ये ठोस सोचो फिक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्तिसाब के इस नज़रिए में मुहय्यिज बतौर कुमक काम करता है, यानी स्टिमुलस जो है रीइंफोर्सर की तरह काम करता है। ऑप्शंस हैं क्लासिकी मशरूतियत, ऑप्शन 2 सही व खता के ज़रिए इक्तिसाब, ऑप्शन 3 अमली मशरूतियत यानी ऑपरेंट कंडीशनिंग, फोर्थ ऑप्शन है सोशल लर्निंग समाजी इक्तिसाब। चूँकि स्टिमुलस यहाँ पर रीइंफोर्सर की तरह काम कर रहा है, इसलिए ये जो है अमली मशरूत में वाक़या होता है, लिहाजा सही जवाब है ऑप्शन 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, तालीम पर तवज्जो मरकूज न करने वाले तालिब इल्म को दी जाने वाली रहनुमाई। फर्स्ट ऑप्शन है शख्सी रहनुमाई, सेकंड तालीमी रहनुमाई, थर्ड पेशेवराना रहनुमाई, फोर्थ तब्दीली के लिए की जाने वाली रहनुमाई। चूँकि यहाँ पर मसला जो है बच्चे की तवज्जो का है, वो तालीम पर तवज्जो मरकूज नहीं कर रहा है, लिहाजा इसकी तवज्जो को मरकूज करने के लिए दी जाने वाली रहनुमाई शख्सी रहनुमाई होगी। तो सही जवाब है ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत बयान की निशानदही कीजिए। पहला ऑप्शन है शीर ख्वारगी में तबई नशोनुमा तेज तर होती है। सेकंड ऑप्शन जिहानती नशोनुमा अखलाकी नशोनुमा से ताल्लुक़ रखती है। थर्ड जज्बाती नशोनुमा इक्तिसाब और पुख्तगी पर मुनहसिर होती है। फोर्थ ऑप्शन 3 ta 4 साल के बच्चे समाजी खेल में हिस्सा लेते हैं। इन ऑप्शनों को गौर करने के बाद सेकंड ऑप्शन जिहानती नशोनुमा अखलाकी नशोनुमा से ताल्लुक़ रखती है, ये बात जो है गलत है, चूँकि अखलाकी नशोनुमा जिहानती नशोनुमा से ताल्लुक़ रखती है, जिहानत अखलाक से नहीं बल्कि अखलाक जिहानत से ताल्लुक़ रखते हैं, लिहाजा सही जवाब ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज झैल में ये बैन शख्सी जिहानत रखते हैं। ये सवाल बैन शख्सी जिहानत हवर्ड गार्डनर के नज़रिए से मुतालिक, वहाँ पर 8 आज़ाद जिहानतों के बारे में बताया गया था, तो उसी से ताल्लुक़ रखता है ये सवाल। ऑप्शन है साइंसदान और इंजीनियर, माहिरीन हयातियात और खिलाड़ी, फ़लसफ़ी और फ़नकार, चौथा माहिरीन नफ्सियात और सियासतदान। चूँकि बैन शख्सी जिहानत से ताल्लुक़ रखती है, तो ये इंटरपर्सनल इंटेलिजेंसी माहिरीन नफ्सियात और सियासतदान में पाई जाती है, लिहाजा सही जवाब रहा ऑप्शन नंबर 4 माहिरीन नफ्सियातदान और सियासतदान। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइकिल चलाने के लिए ज़रूरी अवामिल। साइकिल चलाना एक मोटार स्किल है, इसके लिए ज़रूरी अवामिल। ऑप्शन नंबर 1 बालिदगी और नशोनुमा, ऑप्शन 2 नशोनुमा और फितरी सलाहियत, ऑप्शन 3 पुख्तगी और इक्तिसाब, ऑप्शन 4 बालिदगी और दिलचस्पी। चूँकि साइकिल चलाना पुख्तगी और इक्तिसाब पर मुनहसिर होता है, तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 पुख्तगी और इक्तिसाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15,
اس نظریے کے مطابق موٹر کار کی مرمت کرنے والا شخص موٹر سے چلنے والی کشتی کی بھی مرمت کر سکتا ہے۔ یہ ٹرانسفر آف لرننگ سے متعلق سوال ہے۔ یہاں پر ٹرانسفر آف لرننگ سے متعلق نظریات جو پیش کیے گئے ہیں ان سے متعلق پہلا آپشن ہے عمومیت کا نظریہ یعنی تھیوری آف جنرلائزیشن، چارلس جڈ کا پیش کیا گیا۔ مماثل عناصر کا نظریہ آپشن 2 تھیوری آف آئیڈینٹیکل ایلیمنٹس، ایل تھارنڈائک کا، اور مثالی نظریہ آئیڈیلز ڈبلیو سی بیگلے کا، اور چوتھا نظریہ نظریہ تبدل ٹرانسپوزیشن تھیوری، یہ گیسٹالٹ کے حامیوں کا ہے۔ تو صحیح جواب جو ہے عمومیت کا نظریہ آپشن نمبر 1۔ نیکسٹ کوشچن، فرد کی ایسی حالت جس میں توجہ کو زیادہ دیر تک قائم رکھا جاتا ہے کہلاتی ہے، یعنی جس چیز میں بچے کی توجہ زیادہ دیر تک باقی رہتی ہے وہ اس کا انٹرسٹ ہے۔ آپشنز دیکھتے ہیں، پہلا رویہ، دوسرا حافظہ، تیسرا فطری صلاحیت، چوتھا دلچسپی۔ تو صحیح جواب رہا دلچسپی۔ نیکسٹ کوشچن، درج ذیل میں یہ اچھے اکتسابی ماحول کی خاصیت نہیں ہے۔ اچھے اکتسابی ماحول کی خاصیت، آپشن دیکھیے، خوشگوار طبعی سہولیات، 2 محرکہ پیدا کرنے والے عوامل، 3 طلبہ کے مابین بہتر سماجی تعلقات کا فقدان، فقدان کا مطلب ہے نہیں ہونا، کمی، چوتھا آپشن ہے اکتساب میں مدد دینے والی سہولتیں۔ پہلا، دوسرا اور چوتھا آپشن جو ہے یہ اچھے اکتسابی ماحول کے لیے ضروری ہیں، جبکہ طلبہ کے مابین بہتر سماجی تعلقات کا فقدان یہ ایک اچھے اکتسابی ماحول کی خاصیت نہیں ہے، لہذا صحیح جواب ہوا آپشن نمبر 3۔ نیکسٹ کوشچن، این ای پی 2020 کے مطابق تعلیمی نظام کا نمونہ یہ ہے۔ تو یہاں پر آپشنز دیکھتے ہیں، 5+3+3+4، سیکنڈ آپشن 3+5+3+4، تھرڈ 3+5+5+2، فورتھ 5+3+5+2۔ صحیح آنسر ہے پہلا آپشن، آپشن نمبر 1، 5+3+3+4۔ نیکسٹ کوشچن، بچے اس اخلاقی سطح میں سودا بازی کرتے ہیں یعنی بارگیننگ کرتے ہیں۔ پہلا آپشن ہے اطاعت اور سزا کی سطح، دوسرا اچھا بچہ یا بچی کی سطح، تیسرا خود دلچسپی کی سطح، سیلف انٹرسٹ اورینٹیشن جسے کہتے ہیں، اور چوتھا اقتدار اور سماجی نظام کی سطح۔ کولبر کے اخلاقی نشو و نما کے نظریے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3۔ نیکسٹ کوشچن، درج ذیل میں یہ پڑھنے سے متعلق معذوری ہے یعنی ریڈنگ ڈیزیبلٹی ہے۔ آپشن ڈسگرافیا، آپشن نمبر 2 ڈسفیسیا، آپشن نمبر 3 ڈسلیکزیا، اور چوتھا ڈسکیلکولیا۔ تو پڑھنے سے متعلق معذوری ڈسلیکسیا ہے، آپشن نمبر 3 یہ صحیح جواب ہے، جبکہ ڈسگرافیا لکھنے کی معذوری ہے، ڈسفیسیا بولنے کی، اور ڈسکیلکولیا حساب دانی کی معذوری ہے۔ کوشچن نمبر 21، آئی سی ٹی کے ذریعے انجام دی جانے والی درس و تدریس اس کو ترغیب نہیں دیتی، انکریج نہیں کرتی، کس بات کا؟ آپشن نمبر 1، عمل کے ذریعے اکتساب، لرننگ بائی ڈوئنگ کو، تنقیدی سوچ و فکر، کرٹیکل تھنکنگ کو، مجہول اکتساب یعنی پیسو لرننگ کو، فورتھ آپشن ہے تحقیق اور جانچ کی مہارتیں۔ تو آپشن جو ہے 3 اس کا صحیح جواب ہوگا کہ آئی سی ٹی کے ذریعے مجہول اکتساب نہیں ہوگا۔ نیکسٹ کوشچن، کوشچن نمبر 22، تعلیم میں اشتراکی اکتساب اور دستاویز کے اشتراک کے لیے یعنی فائل کو شیئر کرنے کے لیے، ڈاکیومنٹ کو شیئر کرنے کے لیے استعمال کیا جانے والا مشہور آئی سی ٹی کا پلیٹ فارم یہ ہے۔ آپشن 1 مائکروسافٹ ایکسل، 2 گوگل کلاس روم، 3 اڈوب فوٹوشاپ، اور آٹو کیڈ۔ تو اس میں سے
فائل کو جو ہے دستاویز کو اشتراک کرنے کے لیے اور اکتساب کے لیے کولیبریٹو لرننگ کے لیے جو ہے گوگل کلاس روم کو استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے صحیح جواب آپشن نمبر 2 ہے۔ نیکسٹ کوشچن، کسی فرد میں مقصد کے عدم اطمینان یعنی سیٹسفائی نہیں ہونا ایسی حالت کہلاتی ہے؟ فرسٹ تصادم کانفلکٹ، دوسرا آپشن عدم مطابقت مال ایڈجسٹمنٹ، تیسرا اینگزائٹی یعنی اضطراب، چوتھا فرسٹریشن مایوسی۔ کسی مقصد کے حاصل کرنے میں اگر کسی شخص کے اندر عدم اطمینانی یعنی سیٹسفائی نہیں ہوتا ہے تو اس وقت اس کے اندر پیدا ہونے والی کیفیت کو مایوسی کہتے ہیں، فرسٹریشن۔ تو صحیح جواب آپشن نمبر 4۔ نیکسٹ 2000 RT ایکٹ 2009 کا اہم مقصد ہے۔ آپشن 1 طلباء کو مفت درسی کتب فراہم کرنا، نمبر 2 طلباء کو مفت و لازمی تعلیم فراہم کرنا، آپشن نمبر 3 خانگی تعلیمی اداروں کو ترغیب دینا یعنی پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کو ترغیب دینا، انکریج کرنا، فورتھ آپشن معیاری تعلیم کے مواقع کو محدود کرنا یعنی لمٹ میں رکھنا۔ تو صحیح جواب اس کا آپشن نمبر 2 ہے، طلباء کو مفت و لازمی تعلیم فراہم کرنا، یہ RT 2009 کا اہم مقصد ہے۔ نیکسٹ فلپ ایرس کے مطابق بچپن ہے۔ آپشن فطری یعنی نیچرل، دوسرا والدین کا تیار کردہ پیرنٹل کنسٹرکٹ ہے، اور تیسرا سماج کا تیار کردہ، چوتھا حیاتیاتی۔ یعنی بچپن کا جو کانسیپٹ ہے وہ فطری طور پر پایا جاتا ہے یا پیرنٹس کا سوشلی کنسٹرکٹڈ ہے یا بایولوجیکل، اس کا پوچھنے کا مقصد ہے۔ تو لہٰذا بچپن کا جو کانسیپٹ ہے وہ سماج کا تیار کردہ کانسیپٹ ہے، اس لیے صحیح جواب ہوگا سماج کا تیار کردہ۔ نیکسٹ کوشچن، اس قانون ادراک کے مطابق ہم یکساں جسامت، شکل اور رنگ والی اشیاء کو گروہ کے طور پر تصور کرتے ہیں یعنی ایک گروپ کی طرح تصور کرتے ہیں۔ یہ قانون تسلسل، دوسرا قانون بندش، تیسرا قانون تشاکل، چوتھا قانون مماثلت۔ تو یہاں پر صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 قانون مماثلت۔ تجرباتی اکتساب کی مثال یعنی ایکسپیرینشیل لرننگ۔ پہلا آپشن ہے رٹنے رٹانے پر مبنی اکتساب، سننے کے ذریعے اکتساب، عمل کے ذریعے یعنی لرننگ بائی ڈوئنگ، اور چوتھا بحث و مباحثہ یعنی ڈسکشنز کے ذریعے لرننگ۔ تو تجربات لرننگ بائی ڈوئنگ کے ذریعے سے آتے ہیں، لہذا صحیح جواب ہے عمل کے ذریعے اکتساب۔ نیکسٹ، اس طریقے میں معروضیت زیادہ پائی جاتی ہے یعنی آبجیکٹیویٹی۔ یہ جو طریقے ہیں یہ نفسیات میں استعمال کیے جانے والے طریقے ہیں۔ پہلا آپشن ہے داخلی مشاہدے کا طریقہ انٹروسپیکشن، دوسرا انٹرویو، تیسرا ریٹنگ سکیل، اور چوتھا تجرباتی طریقہ۔ تجرباتی طریقہ چونکہ بہت زیادہ اس کے اندر آبجیکٹیویٹی پائی جاتی ہے، لہذا آپشن 4 جو ہے صحیح آنسر۔ نیکسٹ کوشچن، کسی فرد کی انا یعنی ایگو اس اصول کے ماتحت ہوتی ہے۔ تو اصول ہیں مثالی اصول، حقیقت پر مبنی اصول، مسرت پر مبنی اصول، نفسیات پر مبنی اصول۔ فرائیڈ کے بتائے ہوئے اڈ ایگو سپر ایگو سے متعلق یہ سوال ہے۔ ایگو چونکہ حقیقت پر مبنی ہوتا ہے، ریئلسٹک پرنسپل کو فالو ہوتا ہے۔ اڈ خوشی کے اصول کو یعنی مسرت کے اصول کو اپناتا ہے، جبکہ سپر ایگو مثالی اصول کو اپناتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن، دی پروسیس آف ایجوکیشن کتاب کے مصنف۔ آپشن 1 W.B. واٹسن، فرانسس گالٹن، W.C. بیگلے، جیروم برونر۔ تو صحیح جواب ہے اس کتاب کے لکھنے والے ہیں جیروم برونر۔ واٹسن کی کتاب ہے بیہیویئر اینڈ انٹروڈکشن ٹو کمپیریٹو سائیکالوجی، اور فرانسس گالٹن کی کتاب ہے انکوائری انٹو ہیومن فیکلٹی اینڈ اٹس ڈیولپمنٹ۔ W.C. بیگلے کی کتاب ہے ایجوکیشنل ڈٹرمنزم۔
Thank you. For more videos and latest updates, please follow our YouTube channel Learn with Azad.